अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कराम। आज़म खान के बयान के बाद जो अभी नया सूरत हाल है उससे आपको अपडेट करने जा रहे हैं। उसकी बात जो है ना, अभी इमरान खान की गिरफ्तारी के लिए बाकायदा और बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान हो चुका है कि उसको गिरफ्तार किया जाए। इस्लामाबाद से बहुत बड़ी खबरें हैं। सुप्रीम कोर्ट अब इस्लामाबाद से दो बड़ी पेशरफ्त सामने आ चुकी है, उन पर भी बात कर लेंगे। लेकिन ये जो सर्वर वाला जो मामला है, इस पे नए मोड़ आते हैं। राना सनाउल्लाह ने अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस का भी मैं आपको बता देता हूँ और एक एक्सक्लूसिव खबर आपको दे देते हैं कि साइबर वाले मामले पर ताकतवर हल्के कहाँ पर खड़े हैं और बाकी बीडीएम के जमातियाँ हैं वो कहाँ पर खड़े हैं। और आपको ये भी बताते चले कि मतलब ताकतवर हलकों के दरमियान और हुकूमत के दरमियान बड़े मसले में भी कन्वर्ट हो सकते हैं। और ये नजरात बहुत बड़ी अहम तरीन चीज़ें और एक्सक्लूसिव कुछ खबरें भी हैं जो हम आपके सामने रख देते हैं। तो सबसे पहले मैं आपके सामने एक अहम डेवलपमेंट रख देता हूँ, जो कि तमाम तर चीज़ें इस मुल्क में हो रही है और इसमें इंतखाबी इस्लाहात और तमाम तर चीज़ें जो है वो भी बड़ी तेज़ी से कर रहे हैं। लेकिन जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि इस सारे के सारे सिचुएशन में, इस पूरे के पूरे सिनेरियो में इमरान खान को माइनस करवा के जो सिस्टम के अंदर जो तब्दीलियाँ भी लाना चाहते हैं, उसको इमरान खान को बिल्कुल साइड करवा के उसकी बिल्कुल औकत में ही है। और ये सारे मफाद परस्तों का टोला इकट्ठे हो चुका है। कुछ न्यूज़ मैं आपके सामने रख देता हूँ जिससे आपको साबित हो जाएगा कि कौमी इलेक्शन कमीशन के उम्मीदवारों और दोहरी नेशनलिटी होल्डर और मतलब जिसके बैंक स्टेटमेंट वगैरह और जायदाद वगैरह जो बाहर अंदर है, उसकी हल्फनामी ना ले जाए, ये इलेक्शन कमीशन को बोलते हैं। और इस्लामाबाद में कौमी असम्बली कबीना के बारे में एक इजलास हुआ जिसके ज़ेर सदारत में कागजात नामजदगी फॉर्म ए फॉर्म बी का मामला ज़ेर गौर आया। और इसमें में जो मतलब इसमें दोहरी शहरियत और उसके पास जो ड्यूज़ है और जिसके जो एसेड है उसके बारे में, और इलेक्शन कमीशन को इसमें सिफारिश कर दी गई है कि ये वाले काम बराए कराम मेहरबानी करके ये वाले आप ना किया करें। मतलब अरकान असम्बली जो है ना, इस चीज़ों से भरे होने चाहिए, उसके वाजिबात, उनके असास, उनकी शहरियत है और उनकी वफादारी, ये सवाल तो नहीं पूछना चाहिए। और इस सब के अंदर जो है ना, कायम मकाम कमेटी जो है ना, उसके बारे में भी जिक्र नहीं करने चाहिए। और इलेक्शन कमीशन में इस सब के बारे में कहा गया है कि जस्टिस साकिब निसार ने अपनी हेल्पिंग में नाजिम करार दिया था। कायम कमेटी का देखना है कि जो फैसला है कानून से ऊपर नहीं है और आप इस फैसले को जल्दी तौर पर तब्दील कर दें। और ये ज़ाहिरी बात है, ये मतलब अपने मफादात के लिए जो है ना ये वारदात करते हैं और अपने मफादात के लिए लड़ रहे हैं, तो इन्होंने ये वारदात की है। अभी दो बड़े अपडेट है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, बल्कि मेरी तरफ से तो ये भी बहुत बड़ी खबर है कि सुप्रीम कोर्ट भी अदालतों में समाअत हुई है जिसमें चीफ जस्टिस ने कहा कि 9 मई के होने वाले हमले बिलाशुबा संगीन है, ऐसे हमले कभी भी नहीं हुए, लेकिन ट्रायल जो है मुनसिफाना होना चाहिए। चीफ जस्टिस अमरता बंदियाल के सामने में उन्होंने समाअत की और अटॉर्नी जनरल ने उन्हें आगाज करते हुए उन्होंने दलाइल दी कि उन्होंने दलाइल देते हुए 9 मई के टाइमलाइन के वाक़यात को सामने रख देता हुए 3 के 7 बजे के दरमियान मुख्तलिफ फौजी अहलकात और अमला को नुकसान पहुंचाया गया और मामले में जो जहाज वो तोड़ा गया। और इस सब के अंदर मैं आपको ये भी बता दूं कि मुजाहिरीन ने 9 मई को कमांडर हाउस में मस्जिद में पर भी हमला किया था, ये भी कहना था उनका। और इस सब में चीफ जस्टिस अता बंदियाल ने मुतालबात किए, रिमार्क्स दिया कि उसमें कौन कौन से रिमार्क्स लगे हुए हैं। तो उसमें उन्होंने कह दिया कि उसमें 302 के तराई भी मतलब हैं। इसमें उसने सवाल पूछा कि कोई आर्मी ऑफिसर की जान में नुकसान हुआ, तो उसने कहा, अटॉर्नी जनरल ने कहा कि नहीं है, कोई आर्मी ऑफिसर की डेथ नहीं हुई है। तो दफा 302 जो है वो कैसे लगाई है। अटॉर्नी जनरल ने उस्मान मंसूर ने कहा दिया कि ये हिदायत पर नहीं दे रहा। चीफ जस्टिस ने इसे कह दिया कि आप इस अमले पर हिदायत ले ले, जो आज हकायक बता रहे हैं उनकी बुनियाद पर मैं कह रहा हूँ कि सुप्रीम कोर्ट के फुल केस बनवाकर केस सुना दिया जाए।
اور اس پر سنی نے بھی باتیں کی اور تمام تر چیزیں ہوئی، اور چیف جسٹس نے یہ بات کی کہ ملزمان کا ٹرائل ہونا چاہیے، ملزمان ٹرائل کے لیے تیار ہے لیکن ٹرائل منصفانہ ہونا چاہیے۔ عالمی ایکٹ ان کے لیے ڈیزائن کیا گیا جن کے لیے ان کی بنیادی حقوق جو ہے وہ اللہ کو نہیں ہوتے، جبکہ ندیم صاحب کا کہنا ہوا تھا کہ اس میں کوئی غلطی نہیں ہوئی، اس میں قانون بنایا ہی مخصوص افراد کے لیے بنایا گیا تھا، ان کو آرمی ایکٹ میں گھسیٹا جا رہا ہے، اور اس میں آرمی ایکٹ کا ضرورت اور پیرامیٹر میں کچھ فرق ہے۔ آپ نے بھی اس کے حقائق اور الزامات حقائق سے کچھ برعکس ہے، تو اس پر جو جمعے کے صبح 9:30 تک جو ہے نا عدالت میں یہ کیس ملتوی کر دی ہے، لیکن ایک اور جو اپڈیٹ جو سپریم کورٹ کو کیس میں جو اپڈیٹ تھے اس کو بھی لسٹ کروا دیا گیا۔ سپریم کورٹ کے پروسیجر ریکویسٹ ایکٹ کے خلاف جو لسٹ ڈی نوٹس کیا گیا ہے، اس کیس کے سماعت چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے سماعت میں 8 رکنی لارج بینچ کر رہا ہے۔ سپریم کورٹ کے مطابق فوجی عدالت ہے کہ ایکٹ کو اس کو ڈیلیسٹ کرا دیا گیا ہے، جو کہ عدالت میں عواموں کے خلاف آپ اس طرح کے کیس اور درخواستوں کے سماعت جمعے کو ہوگی۔ مطلب پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ جو ہے نا یہ بھی اب جو کیا گیا ہے بیسیکلی یہ ڈی لیکسٹولی بھی مطلب یہ معنی خیز بھی ہے، اور ابھی وہ اس کا کیا مطلب نکالا جائے، کیا نتیجہ بندہ آغاز کر دیا جائے، اس سے کوئی سمجھ میں نہیں آ رہا بندے کو۔ لیکن اس میں سارے سچویشن میں جو چیف جسٹس میں جو ہے نا وہ ان کے آتے ہیں تو ابھی ان کا کوئی لانگ ٹرم فائدہ بھی نہیں ہوتا، مطلب ملٹری کورٹ کے حوالے سے بھی جو فیصلہ ہے وہ بھی ایک ہومیوپیتھک فیصلہ ہی آ سکتا ہے، کیونکہ یہ جتنے جلدی آپ نے دیکھی یہ چیزیں کرنی تھی نا، تو یہ معاملات جتنے جلدی حل کرنے تھے، عید سے پہلے معاملات نپٹانا تھا، لیکن اب کتنے آرام سے چیزیں چل رہی ہے آپ اس سے سمجھ جائے۔ اب آتے ہیں ذرا مین خبر پر، سائپر۔ جو سائپر ہے اس پر بہت واویلا ہو رہا ہے، میں نے تھوڑی دیر پہلے آپ کو ایک اور ولاگ میں بھی آپ کو سب کو بتا دیا، اور اس پہ بہت سارے ویڈیوز بھی موجود ہے، مطلب ریکارڈ پہ بھی ہے، اور اس پر جو ہے نا سپریم کورٹ مطلب ابھی اس پہ عمل درآمد ہونا شروع ہو گیا ہے۔ اس میں 4 بنیادی سوال ہے، یہ جو ناظرین میں آپ کے سامنے کچھ سوال اور ان کے جواب رکھ رہا ہوں، ان کے سوال اور جواب جو ہے نا ہر بندہ دے رہا ہے، یہ پوری کا پورا سائپر کا بیانیہ جو عمران خان کے خلاف ہے اسے اڑا کے رکھ دے گا۔ سب سے پہلے سوال جو سائپر کے بارے میں ہے کہ کیا سائپر آیا تھا کہ نہیں، ٹھیک ہے نا، تو اس کا جواب ہے بالکل ہاں جی، سائپر آ چکا ہے، سائپر آ گیا ہے۔ اور پھر اس کے بعد جو ایسے انہوں نے کہا کہ ایسے مراسل جو ہے نا معمول کے برابر آتے ہیں، اور اب کہہ رہا ہے کہ سائپر گم کر دیا گیا۔ نمبر 1 چیز اسٹیبلش ہو گئی ہے کہ مطلب سائپر آ گیا ہے، لیکن ریاستی طور پر جو ہے نا ابھی تک کسی نے بھی سائپر کو جھٹلایا نہیں کہ مطلب یہ جھوٹ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ سائپر میں کیا دمکی امیز زبان موجود تھی، تو ہاں اس میں جو ہے نا گواہی موجودہ وزیر اعظم شہباز شریف نے اسمبلی فلور میں تقسیم کیا تھا کہ اس میں ہاں دمکی امیز بیان تھی۔ حنا ربانی کر جو کہ اس وقت اسٹیٹ کے مطلب گورنمنٹ کی وزیر خارجہ تھی، اس نے بھی وہ یہ تسلیم کیا کہ ہاں اس میں دمکی امیز زبان استعمال کی تھی۔ اور اس میں اگر دمکی امیز لہجہ موجود تھا، ڈپلومیسک نہیں تھا، تو پاکستان نے امریکہ کے ساتھ مطلب احتجاج کیا تھا، ہاں جی بالکل، یہ جو ہے نا امریکہ سفیر کہ مطلب ادھر سے احتجاج کیا تھا، بلکہ یہ فیصلہ عمران خان یا کسی اور کا نہیں تھا، بلکہ یہ اس وقت نیشنل سیکیورٹی مطلب آرمی چیف، جوائنٹ چیف، نیوی چیف، اور جو مطلب سب لوگ اس میں موجود تھے، اور ان سب نے متفقہ طور پر مطلب یہ ڈیمارچ کیا جائے اور اس کے احتجاجی مراسلہ تھما دیا جائے۔ جو نمبر 3 سوال جو سب سے زیادہ ڈیبیٹڈ ہے کہ ہاں مطلب کوئی سازش ہوئی، ہاں یہ امریکہ کے طور پر بھی تسلیم ہوا، اور اس کے اوپر ڈی جی آئی ایس پی آر جنرل بابر افتخار نے بھی پریس کانفرنس کے دوران اسے مداخلت قرار دیا، اور انہوں نے یہ الفاظ کیا کہ یہ موجود ہے۔ اچھا آگے سوال یہ ہے کہ اس کے سائپر کے بارے میں تحقیقات کی؟ نہیں، بالکل بھی نہیں ہوئی، قطعاً اس کے بارے میں کوئی معلومات نہیں۔ عمران خان نے کمیشن بنایا، ان کو ختم کر دیا گیا۔ چیف جسٹس صدر پاکستان کو خط لکھا، آج تک کوئی پیش رفت نہیں ہوئی، مطلب ابھی تک کوئی تحقیقات نہیں ہوئی کہ مطلب یہ معاملہ کیا ہے۔ اچھا نمبر 6، کیا عمران خان نے اس پر جو ہے نا سازش اور جھوٹ پر مقدمی بیان کیا، یا اس کو عوام کے سامنے رکھ کر
کر یہ انہوں نے جرم کیا. ہاں تو اس میں ایک سوال پیدا ہوتے ہے کہ مطلب اگر کوئی مسئلہ ہو جائے اس طرح تو اس قوم کا وزیر اعظم اپنے عوام کو اس طرح آگاہ کرے کہ وہ یہ مسئلہ ہے یا اعتماد میں لیتے ہیں, تو یہ کس طرح کا جھوٹ ہے یا کس طرح کا مطلب اس طرح ہے؟ اگر ایسا ہے تو پھر وہ کس ملک کے